रात के 2:30 बज चुके थे। आमिर की गहरी सांसें मेरे सीने पे बोझ बन रही थी, लेकिन मेरी अपनी आंखों से नींद कोसों दूर थी। अलमारी के पुराने शीशे में चांद की मध्यम रोशनी पड़ रही थी और उसमें मेरा वो भरा हुआ वजूद साफ दिखाई दे रहा था। मैंने अपना हाथ उठाया और अपनी छाती को उस हिस्से पे रखा जो पिछले चंद महीनों में इस कदर उभर चुका था कि मेरे कपड़े अब उसकी कैद बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। मेरी कमर की लचक और मेरे चेहरे की वो गुलाफी सुर्ख रंगत सब कुछ चीख चीख कर गवाही दे रही थी कि मैं अब एक आम सी दुबले पतले जिस्म वाली लड़की नहीं रही, बल्कि जवानी के उरूज पे बैठी एक ऐसी मुकम्मल औरत बन चुकी हूँ जो किसी का भी दिल पूरी तरह धड़का सकती है। आमिर की मेहनत कश जिंदगी का पसीना जब शाम को मुझसे लिपटता तो मेरी दुनिया बज़ाहिर जन्नत बन जाती थी, लेकिन जैसे ही नाजिश की वो बातें मेरे जहन में आती थीं, मेरे इस जन्नत के महल में दरारें पड़ने लगती थीं। नाजिश ने जाते हुए जो जहर मेरे कानों में उंडेला था, वो अब मेरे खून में दौड़ रहा था। करोड़ों रुपए का बंगला, बैंक बैलेंस, बड़ी गाड़ियां और वो सोना जो उसने मेरी कलाइयों में पहनाया था, वो सब मेरी आंखों के सामने घूमने लगा था। मैं सोचती थी कि आमिर की ये मोहब्बत कितनी सच्ची क्यों ना हो, ये मेरी टपकती हुई छत को पक्का नहीं कर सकती, ये मेरी बेटी की फीस या घर के राशन के बकाया बिल अदा नहीं कर सकती। अगली सुबह सूरज अभी ठीक से निकला भी नहीं था कि मोहल्ले के आवारा कुत्तों के भौंकने की आवाज के साथ ही बाहर गली में नाजिश की उस लंबी कार का हॉर्न बजा। मेरा दिल धक से रह गया। मैंने जल्दी से फटा हुआ दुपट्टा संभाला और दरवाजा खोला। नाजिश अंदर दाखिल हुई तो उसके चेहरे पे एक अजीब सी बेताबी और फितना अंगेजी रक्स कर रही थी। उसे दरवाजे की कुंडी खुद अंदर से चढ़ा दी और सीधा मेरे बिस्तर के पास रखी टूटी हुई कुर्सी पे बैठ गई। उसे अपना कीमती हैंड बैग खोला और उसमें से एक भारी लिफाफा निकाल के मेज पे पटक दिया। जैसे ही लिफाफे का मुंह खुला, अंदर रखे 5,000 वाले नोटों के गड्ढे बाहर झांकने लगे। नाजिश ने वो नोट उठा के मेरे हाथों में ठोंस दिया और मेरे कान के पास मुंह लाकर धीमी लेकिन मदहोश कुन आवाज में बोली, देखो सायरा, ये सिर्फ एक झलक है, इसके पीछे पूरा खजाना पड़ा है। तुम क्यों इस नहूसत और गुर्बत में सड़ रही हो? तेरा ये जो जिस्म है ना, ये किसी गरीब के क्वार्टर में गलने के लिए नहीं, बल्कि किसी महल की मलिका बनने के लायक है। आमिर दिन भर मिल में कोयला तोड़ता है, उसके हाथों के छाले और उसके पसीने की बदबू से तेरी ये जवानी कब तक महकेगी? एक बार मेरा सौदा मंजूर कर ले, आमिर को एक रात के लिए मेरे पास आने दो, फिर देखना मैं तुम्हारी नस्लें सवार दूंगी। मेरे हाथ में पकड़े हुए नोटों के बंडल कपकपा रहे थे। मेरा दिल अंदर से चीख रहा था कि ये गुनाह है, ये जमीर का सौदा है, लेकिन वो नोटों की खुशबू और उन गड्डियों की मोटाई मेरे हवास पर इस कदर तारी हो चुकी थी कि मेरी जुबान से इनकार का एक लफ्ज भी बाहर न निकल सका। मैंने अपनी निगाहें चुराई और कमजोर से लहजे में कहा, नाजिश पागल न बनो, आमिर बहुत सीधा इंसान है, वो मुझे जान से ज्यादा चाहता है, वो ये सब कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। नाजिश ने हंसते हुए मेरी थोड़ी पकड़ी और बोली, मर्द की मोहब्बत पेट नहीं भरती सायरा, और रही बात आमिर की, तो मर्द को कौन सा अकल होती है जब उसे रात की तन्हाई में कोई दूसरी हसीन औरत मिल जाए। वो गरीब आदमी है, खुद ही खुशी से फूले नहीं समाएगा जब उसे लाखों रुपए मिलेंगे। उसके बाद मेरे दिल के अंदर तीर की तरह पेवस्त हो गई। मैं जानती थी कि आमिर की तनख्वाह इतनी कम थी कि वो पूरी जिंदगी भी मेहनत करे तो इतने पैसे नहीं जमा कर सकता जितना नाजिश एक रात के बदले देने को तैयार थी। मैंने उन नोटों को सीने से लगाया और मेरी आंखों में हवस और मजबूरी के मिले जुले आंसू आ गए। उस शाम जब आमिर घर आया तो उसके चेहरे पे हमेशा की तरह थकन के गहरे साए थे और उसके कपड़ों से मिल के तेल और कोयले की बू आ रही थी। उसने दरवाजा खोलते ही हमेशा की तरह मुझे अपनी बाहों में भींच लिया। उसका वो गर्म लम्स जो हमेशा मुझे मदहोश कर देता था, इस बार मेरे अंदर एक अजीब सी घुटन पैदा कर रहा था। जब उसने अपना सर मेरे सीने पर रखा और मेरी भारी छाती को छुआ तो मेरे मुंह से एक हल्की सी सिसकी निकल गई। आमिर ने घबरा के पूछा, क्या हुआ मेरी जान, तबीयत तो ठीक है ना, तुम इतना काम क्यों रही हो? मैंने बमुश्किल अपने आप को संभाला और झूठी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते हुए कहा, कुछ नहीं आमिर, बस आज दिन भर बहुत घुटन रही, बिजली भी बार बार जाती रही। आमिर ने मेरे माथे पे प्यार किया और बोला, तुम फिक्र न करो सायरा, जल्दी ही हालात बदलेंगे, मैं और ज्यादा ओवर टाइम लगाया करूंगा, तो मैं कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होने दूंगा। देखना जल्दी हमारे घर में जनरेटर होगा और फिर बिजली जाने से तुम्हें तकलीफ नहीं होगी। उसके उन सीधे साधे और मोहब्बत भरे अल्फाज ने मेरे दिल पे एक कारी ज़र्ब लगाई। मैं सोचने लगी, जो इंसान मेरे लिए इतनी मोहब्बत करता है, मैं उसके साथ ये धोखा करने जा रही हूँ। लेकिन दूसरी तरफ वो सोने के कंगन और नोटों के बंडल थे जो अलमारी के पीछे छुपाए गए थे। रात की तारीकी गहरी होती गई और आमिर गहरी नींद में सो गया, लेकिन मैं जागती रही। मैंने अपने दिल के दरवाजे पे पहरा देने वाले ज़मीर को खुद ही सुला दिया और तय कर लिया कि अब पीछे हटने का कोई रास्ता नहीं है। और फिर मैंने वो फैसला किया जिससे मेरी पूरी जिंदगी बदल कर रख दी। मेरा नाम सायरा था और अपने नाम के मतलब की तरह मैं हवाओं में उड़ना ही पसंद करती थी। मेरी जिंदगी का हर दिन एक ऐसे शहर से शुरू होता था जिस पे दुनिया की तमाम औरतें कुर्बान होने को तैयार हो जाएं।
میں جب صبح سویرے بستر سے اٹھتی تو سب سے پہلے الماری کے پٹ پہ لگے پرانے شیشے کے سامنے جا کے کھڑی ہو جاتی۔ وہاں کھڑے ہو کے میں گھنٹوں اپنے وجود کو نہارتی اور اپنی قسمت پہ ناز کرتی۔ شادی کے ان 7 سالوں نے مجھے ایک بالکل ہی مختلف روپ دے دیا تھا۔ میری جوانی کسی تپتے ہوئے صحرا میں اچانک پھوٹنے والے چشمے کی طرح ابل رہی تھی۔ میرا قد کاٹ، میرا تندرست توانا جسم اور میرے چہرے پہ چھائی سرخ رنگت کسی بھی دیکھنے والے کو مبہوت کرنے کے لیے کافی تھی۔ سب سے حیران کن تبدیلی میری نسوانی حسن میں آئی، جس کا نمبر دن بدن بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ میرا لباس اب میرے جسم پہ تنگ ہونے لگا تھا، اور جب میں اپنے نسوانی حسن کو شیشے میں دیکھتی تو خود میری اپنی سانسیں رکنے لگتی تھیں۔ میرا پورا وجود ایک بھرپور اور کامل عورت کی گواہی دیتا تھا، جس کے انگ انگ سے تندرستی اور جوانی چھلک رہی تھی۔ میں جب بھی اپنے اس بھرے ہوئے تندرست وجود پہ ہاتھ پھیرتی تو مجھے اپنے شوہر عامر کا وہ گرم اور دیوانہ وار لمس یاد آ جاتا جو وہ رات بھر مجھ پر نچھاور کرتے تھے۔ یہ عامر کی بے پناہ محبت ہی تو تھی جس نے مجھ جیسی عام اور دبلی پتلی لڑکی کو ایک ایسی دلکش عورت بنا دیا تھا جس کی ایک جھلک پانے کے لیے لوگ ترستے تھے۔ عامر مل میں ایک معمولی کلرک تھے اور ہماری آمدنی اتنی کم تھی کہ ہم بمشکل 2 وقت کی روٹی پوری کر پاتے تھے۔ ہمارے گھر کی دیواروں کا پلاسٹر اکھڑ چکا تھا اور چھت برسات میں جگہ جگہ سے ٹپکتی تھی، لیکن اس غریبی کے باوجود میرا دل اور میرا جسم ہمیشہ بادشاہوں کی طرح نہال رہتا تھا۔ عامر روزانہ رات کو جب تھکے ہارے گھر لوٹتے تو اپنی ساری تھکن میرے اس تندرست جسم کے آغوش میں آ کے بھول جاتے۔ وہ ساری رات مجھ سے اس طرح چپکے رہتے جیسے میں ان کی زندگی کا کل اثاثہ ہوں۔ ان کے مضبوط ہاتھ جب میرے بھرے ہوئے وجود کو چھوا کرتے تو میرے اندر ایک نئی زندگی دوڑ جاتی۔ اسی جنون اور اسی رات بھر کی قربت کا نتیجہ تھا کہ میری خوبصورتی محلے بھر میں ضرب المثل بن چکی تھی۔ میں جب بھی کلے کے سرکاری نلکے پہ پانی بھرنے جاتی تو محلے کی بڑی بوڑھیاں اور جوان لڑکیاں حسرت بھری نظروں سے مجھے اوپر سے نیچے تک دیکھتی اور ٹھنڈی آہ بھر کے رہ جاتی۔ میری سہیلیاں اکثر میرے پاس آ کے بیٹھتی اور بڑے اشتیاق سے پوچھتی، سائرہ آخر تمہاری اس کایا پلٹ کا راز کیا ہے؟ تم کھاتی تو سوکھی روٹیاں ہو مگر تمہارا یہ ابھرا ہوا جسم اور چہرے کی یہ چمک کسی امیر گھرانے کی ملکہ جیسی ہے۔ میں ان کی باتیں سن کے بس شرما جاتی اور اپنے دوپٹے کو سینے پہ مزید کس لیتی، کیونکہ میں انہیں یہ کیسے بتاتی کہ ایک مرد کی سچی محبت دنیا کی ہر قیمتی خوراک اور ہر بڑے پالر سے بڑھ کر عورت کو جوان اور تندرست رکھتی ہے۔ انہی دنوں میری زندگی میں نازش کی واپسی ہوئی۔ وہ میرے اسکول کے زمانے کی سب سے امیر اور گہری سہیلی تھی، جس کی شادی ایک بہت بڑے صنعت کار سے ہوئی تھی۔ وہ شہر کے سب سے پوش علاقے میں ایک شاندار بنگلے میں رہتی تھی، جہاں نوکر چاکر اور گاڑیاں اس کے ایک اشارے پہ حاضر ہوتی تھیں۔ ایک دن وہ اپنی چمکتی ہوئی بڑی گاڑی میں میرے اس تنگ اور غریب محلے کی گلی میں آئی تو پورا محلہ اسے دیکھنے کے لیے اکٹھا ہو گیا۔ جب وہ میرے چھوٹے سے کوارٹر کے دروازے سے اندر داخل ہوئی تو میں اسے دیکھ کے دنگ رہ گئی۔ نازش نے لاکھوں روپے کا ریشمی جوڑا پہن رکھا تھا اور اس کے کانوں میں ہیرے کے جھمکے چمک رہے تھے، لیکن اس کا اپنا چہرہ بالکل زرد پڑا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی تھیں اور اس کا جسم اتنا کمزور تھا جیسے وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ ہو۔ اس کے برعکس جب نازش کی نظر مجھ پہ پڑی تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہ صوفے پہ بیٹھنے کے بجائے کھڑی ہو گئی اور میرے قریب آ کر میرے ہاتھوں کو چھونے لگی۔ وہ بار بار میری بھری ہوئی چھاتی، میرے چمکتے ہوئے گالوں اور میری تندرست قامت کو دیکھ رہی تھی، اور اس کے چہرے پر ایک عجیب سی جلن اور حسرت کے جذبات ابھر رہے تھے۔ وہ کہنے لگی، سائرہ یہ تم ہو یا کوئی اور؟ تم اتنی کیسے بدل گئی؟ تمہارے پاس تو نہ اچھا کھانا ہے نہ عیش و آرام، پھر بھی تم اس عمر میں اتنی بھرپور اور جوان کیسے دکھتی ہو؟ جبکہ میرے پاس سب کچھ ہے، لیکن میں دن بدن مرجھاتی جا رہی ہوں۔ بہت سالوں بعد نہ جانے اسے کیسے میری یاد آئی تھی کہ وہ میرے گھر چلی آئی، اور اب آنے کے بعد مجھے دیکھ کے بالکل حیران رہ گئی تھی۔ میں نے پہلے تو ہنس کے اس کی بات کو ٹالنے کی کوشش کی، لیکن جب اسے بہت زیادہ اصرار کیا اور رونے والی ہو گئی تو میں نے اپنے شوہر کی محبت کے ذام میں سادگی سے کہہ دیا کہ نازش، یہ سب میرے عامر کی محبت کا صدقہ ہے۔ وہ مجھ سے اس قدر پیار کرتے ہیں کہ ساری رات مجھ سے ایک پل کے لیے بھی الگ نہیں ہوتے، اور ان کا یہی لمس میری اس تندرستی اور خوبصورتی کا اصل راز ہے۔ انہوں نے مجھے لڑکی سے ایک سچی عورت بنا دیا۔ میری یہ بات سن کے نازش کے چہرے پہ ایک گہرا سناٹا چھا گیا، اور وہ کافی دیر تک حسرت بھری نظروں سے میرے وجود کو دیکھتی رہی۔ پھر اسے ایک سرد آہ بھری اور کہنے لگی، سائرہ تمہارا یہ شوہر کتنا خوش قسمت ہے، اور تم کتنی امیر ہو، کیونکہ میرا شوہر کامران تو راتوں کو امیر پارٹیوں اور ماڈلز کے چکروں میں رہتا ہے۔ اسے میری کوئی پرواہ نہیں، وہ مہینوں مجھے چھوتا تک نہیں، اسی لیے میرا یہ حال ہو گیا ہے۔ وہ بولتے بولتے اچانک رکی، اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا پاگل پن چمکا، اور وہ میرے اور قریب ہو کر دھیمی لیکن وزنی آواز میں کہنے لگی، کیا تمہارا شوہر مجھے بھی ایسے ہی خوبصورت اور تندرست کر سکتا ہے اگر وہ کچھ وقت میرے ساتھ گزارے تو؟ میں بدلے میں تمہیں اتنی بڑی قیمت دوں گی کہ تمہاری یہ غریبی ہمیشہ کے لیے مٹ جائے گی۔ یہ غیر اخلاقی اور ہولناک فرمائش سن کے میرے کانوں میں سائیں سائیں ہونے لگی اور میرا پورا جسم پسینے سے نہا گیا۔ میں نے تڑپ کے اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے چھڑایا اور غصے سے کانپتے ہوئے کہا، نازش تم ہوش میں تو ہو؟ یہ تم کیا گھناؤنی بات کر رہی ہو؟ عامر میرا شوہر ہے، کوئی بازار کا کھلونا نہیں جسے خریدا جا سکے۔
तुम मेरी पुरानी दोस्त हो, इसीलिए मैं तुम्हें जाने दे रही हूँ, लेकिन दोबारा कभी भी मेरे घर में कदम मत रखना। नाजिश मेरी इस सख्ती पे थोड़ा घबरा गई और अपनी बात को संभालते हुए कहने लगी कि सायरा, तुम तो बुरा मान गई, मैं तो बस अपनी महरूमी के मारे जज्बाती हो गई थी, मेरा वो मतलब नहीं था, तुम गुस्सा थूक दो। कुछ देर बाद वो चली गई, लेकिन मेरे घर के सुकून में जाते जाते वो एक ऐसा जहर घोल गई जिसे आहिस्ता आहिस्ता मैंने अपने जहन में बिठाना शुरू कर दिया, क्योंकि गरीबी के दिन बहुत सख्त होते हैं और पैसे की चमक कमज़ोर दिलों को बहुत जल्द अपने जाल में जकड़ लेती है। उस रात जब आमिर घर आया और उन्होंने हमेशा की तरह मोहब्बत से मुझे अपने सीने से लगाया तो मेरा दिल अंदर से लरज रहा था। आमिर का लम्स वही था, उनकी रात भर की दीवानगी वही थी, लेकिन अब मेरे जहन में बार बार नाजिश का वो मुरझाया हुआ चेहरा, उसका वो जुमला गूंज रहा था कि मैं तुम्हें बहुत बड़ी कीमत दूंगी। मैं जब सुबह उठ के अपने तंदुरुस्त फिगर को शीशे में देखती तो अब मुझे खुशी के साथ साथ एक गहरा एहसास महरूमी भी होने लगता था। मैं सोचती कि इस हुस्न का क्या फ़ायदा जो इस खड़े हुए प्लास्टर वाली दीवारों और तपती हुई छत के नीचे रुल रहा है। अगले ही दिन नाजिश फिर मेरे घर आ गई और इस बार वो खाली हाथ नहीं थी, बल्कि उसके हाथ में सोने के 2 भारी कंगन थे, जो उसे ज़बरदस्ती मेरी कलाइयों में पहना दिया और कहने लगी, सायरा देखो, ये सोना तुम्हारे इस खूबसूरत जिस्म पे कितना जचता है। तुम क्यों इस तपते हुए कमरे में अपनी जवानी ज़ाया कर रही हो? मेरे बंगले में AC चलते हैं, वहाँ गाड़ियाँ हैं। अगर तुम मेरी बात मान लो तो मैं तुम्हें शहर के सबसे महंगे इलाके में एक आलीशान बंगला और करोड़ों रुपए का बैंक बैलेंस दूंगी। कामरान मुझे पैसे देने में कंजूसी नहीं करता, बस मुझे वो तंदुरुस्ती और औरत होने का एहसास चाहिए जो आमिर तुम्हें देता है। मैंने उस दिन भी उसे मना किया, लेकिन मेरे लहजे में वो पहले वाली गैरत और सख्ती गायब हो चुकी थी, क्योंकि रोज़ रोज़ के माली मसाइल और बिजली के भारी बिलों ने मुझे थका दिया था। नाजिश का बार बार आना और मुझे करोड़ों रुपए का लालच देना मेरे दिफा को आहिस्ता आहिस्ता मिस्मार कर रहा था, और मेरा लालची जहन अब इस घिनौने सौदे को एक ज़रूरत बना के देखने लगा था। अब मेरे अंदर की वो रिवायती गयूर औरत सिसकियाँ लेके दम तोड़ रही थी, और उसकी जगह एक ऐसी हरीस लड़की जन्म ले चुकी थी जिसकी आंखों पे नाजिश की दिखाई हुई दौलत की चमक चढ़ी थी। मैं जब भी दिन के वक़्त किचन के तपते हुए चूल्हे के सामने खड़ी होती तो मुझे नाजिश का वो ठंडा बंगला याद आता। जब बाजार में सब्जी वाले से 2-2 रुपए के लिए तकरार करना पड़ती तो मेरे जहन में नाजिश के दिए हुए सोने के कंगनों की खनकार गूंजने लगती, जो मैंने अब अलमारी के नीचे छुपा के रख दिए थे। मैं अपने इस उभरे हुए तंदुरुस्त वजूद को देखती और फिर अपने फटे हुए दुपट्टे पर नज़र डालती तो मेरी रूह तड़प उठती। मैं सोचती, आखिर इस बेपनाह हुस्न और जवानी का क्या फ़ायदा जो इस गरीब खाने के अंधेरों में ही दम तोड़ जाएगा। अगर आमिर सिर्फ कुछ वक्त के लिए नाजिश को वो तवज्जो दे दे जिसकी वो प्यासी है, तो इसमें आमिर का क्या बिगड़ेगा? वो तो मर्द है और बदले में हमारी आने वाली नस्लों की तकदीर बदल जाएगी। ये सोचे अब एक नासूर की तरह मेरे दिमाग को चाट रही थी, और मैं इस घिनौनी साजिश को अपने दिल में जायज़ साबित करने की कोशिशों में मसरूफ़ हो चुकी थी। एक रात जब आमिर मिल की 12 घंटे की सख्त ड्यूटी के बाद घर लौटे तो उनका चेहरा थकन से निढाल था और उनकी कमीज़ पसीने में शराबूर थी। उन्होंने हमेशा की तरह मुस्कुरा के मुझे देखा और गरीब खाने के उस इकलौते पंखे के नीचे बैठ गए जो पूरी रफ्तार के बावजूद सिर्फ गर्म हवा उगल रहा था। मैंने उनके लिए ठंडा पानी ला के दिया और जब वो पानी पी चुके तो मैं उनकी टांगें दबाने के लिए उनके कदमों में बैठ गई। आमिर ने मोहब्बत से मेरा हाथ थामा और मुझे खींच कर अपने सीने से लगा लिया। उनका वो तपता हुआ लम्स पाकर रोज़ की तरह मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई, लेकिन इस बार मेरी रूह उस लम्स का वैसा जवाब न दे सकी जैसी वो हमेशा दिया करती थी। आमिर ने मेरी आंखों में झांका और धीमी आवाज़ में पूछा, सायरा क्या बात है, तुम आज कुछ खोई खोई सी लग रही हो। तुम्हारा वजूद आज इतना सर्द क्यों हो रहा है? क्या तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं? मैंने नज़रें झुका ली, क्योंकि मेरे अंदर अपने शौहर का सामना करने की हिम्मत नहीं थी जो मुझ पे अपनी जान छिड़कता था। मैंने गहरा सांस लिया और अपने कांपते हुए लहजे को संभालते हुए कहा, आमिर, मैं आज आपसे एक बहुत ज़रूरी बात करना चाहती हूँ, एक ऐसी बात जिस पे हमारी पूरी ज़िंदगी का दारोमदार है। आमिर ने हैरत से मेरी तरफ देखा और मेरे गाल पे हाथ रखते हुए कहा, हाँ कहो सायरा, तुम जानती हो मैं तुम्हारी किसी बात को नहीं टालता, चाहे मेरे पास कुछ हो या ना हो, मैं तुम्हारी खुशी के लिए अपनी जान भी दे सकता हूँ। उनका यह जुमला मेरे दिल पे किसी खंजर की तरह लगा, लेकिन लालच का भूत मुझ पे इस हद तक सवार हो चुका था कि मैंने अपने कदम पीछे नहीं हटाए। मैंने अलमारी से वो सोने के कंगन निकाले जो नाजिश ने मुझे दिए थे और उन्हें आमिर की हथेली पे रख दिया। आमिर उन चमकते हुए कंगनों को देख के चौंक उठे, उनके चेहरे पे सख्त हैरत के तासुरात उभर आए। उन्होंने पूछा, सायरा ये सब क्या है? तुम्हारे पास ये सोना कहाँ से आया? हमारे हालात तो इतने अच्छे नहीं हैं कि हम चांदी की एक अंगूठी भी खरीद सकें। मैंने थूक निगला और डरते डरते नाजिश की पूरी कहानी उनके सामने खोल के रख दी।
میں نے انہیں بتایا کہ کس طرح نازش اپنے شوہر کی بے رخی کی وجہ سے اندر سے مرجھا چکی ہے اور کس طرح وہ میرے تندرست جسم اور اس نکھار کو دیکھ کے حسرت کا شکار ہو گئی ہے۔ میں نے عامر کو بتایا کہ نازش نے مجھ سے کیا فرمائش کی ہے اور وہ اس کے بدلے ہمیں کیا کچھ دینے کو تیار ہے۔ میں جیسے جیسے بول رہی تھی عامر کا چہرہ سرخ ہوتا جا رہا تھا، ان کی آنکھیں غصے اور صدمے سے پھٹنے لگی تھیں اور ان کے ہاتھ کی مٹھیاں اتنی سختی سے بھیج گئی تھی۔ جب میں نے بات ختم کی اور کہا کہ عامر وہ ہمیں شہر کے سب سے پوش علاقے میں بنگلہ اور کروڑوں روپے دینے کو تیار ہے، تو عامر اچانک بستر سے اٹھے اور انہوں نے ایک زوردار تماچا میرے منہ پہ دے مارا۔ اس اچانک ضرب سے میں فرش پہ جا گری اور میرے ہونٹ سے خون کا فوارہ پھوٹ پڑا۔ عامر غصے سے پاگل ہو رہے تھے، ان کا پورا جسم کانپ رہا تھا اور وہ اس طرح ہانپ رہے تھے جیسے کوئی زخمی شیر ہو۔ انہوں نے چلاتے ہوئے کہا، سائرہ تم میری بیوی ہو یا کوئی بازار کی دلال؟ تم نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ میں اپنی غیرت، اپنی محبت اور اپنے اس پاکیزہ لمس کا سودا کسی امیر عورت کی دولت کے لیے کروں گا؟ میں دن بھر مل میں اس لیے خون پسینہ بہاتا ہوں تاکہ تمہیں حلال کی 2 روٹیاں کھلا سکوں، اور تم چند ٹکوں کی خاطر مجھے بیچنے چلی ہو؟ مجھے نہیں چاہیے ایسی دولت اور ایسا بنگلہ جو میری غیرت کا جنازہ نکال کے ملے۔ انہوں نے وہ سونے کے کنگن اٹھا کے دیوار پہ دے مارے اور غصے میں کمرے سے باہر نکل گئے۔ اس رات وہ گھر واپس نہیں آئے۔ میں فرش پہ بیٹھی روتی رہی اور اپنے بہتے ہوئے خون کو صاف کرتی رہی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ عامر کے اس غصے اور اس تماچے نے میرے اندر کے لالچ کو ختم کرنے کے بجائے اسے مزید بھڑکا دیا۔ میرے اندر کی انا کو چوٹ لگی تھی اور میں سوچنے لگی کہ عامر کتنے بے وقوف ہیں جو اس غریبی کو ہی اپنی تقدیر سمجھے بیٹھے ہیں۔ وہ مرد ہیں اور اگر وہ ایک رات کسی دوسری عورت کو وہ خوشی دے دیں گے تو اس سے ان کی مردانگی کم نہیں ہو جائے گی بلکہ ہماری زندگی سنور جائے گی۔ اگلے دن نازش پھر آئی اور جب اس نے میرے سوجے ہوئے ہونٹ کو دیکھا تو وہ سب سمجھ گئی۔ اس نے مجھے گلے سے لگایا اور بولی، سائرہ، مرد شروع میں ایسا ہی کرتے ہیں لیکن جب وہ دولت کا منہ دیکھتے ہیں تو ان کی ساری غیرت ختم ہو جاتی ہے۔ تم عامر کو ایک بار پھر سمجھاؤ، انہیں بولو کہ وہ صرف ایک رات کے لیے میرے پاس آئیں اور اگلی صبح وہ شہر کے سب سے امیر ترین انسان ہوں گے۔ میں نے نازش سے وہ پیسے کا بیگ لے لیا جو وہ اپنے ساتھ لائی تھی، جس میں لاکھوں روپے ایڈوانس کے طور پہ موجود تھے، اور میں نے اسے یقین دلایا کہ میں عامر کو منا لوں گی۔ اس رات جب عامر گھر آئے تو وہ بالکل خاموش تھے۔ ان کی آنکھوں میں میرے لیے گہرا دکھ اور اجنبیت تھی، لیکن میں اب پوری طرح اندھی ہو چکی تھی۔ میں ان کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی اور رو رو کے اپنی غریبی کا واسطہ دینے لگی۔ میں نے کہا، عامر، میں یہ سب اپنے لیے نہیں بلکہ آپ کے لیے کر رہی ہوں۔ میں آپ کو اس کڑی دھوپ میں مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی۔ صرف ایک رات کی تو بات ہے۔ نازش ہماری سہیلی ہے، یہ بات ہمارے علاوہ کوئی نہیں جانے گا۔ بس آپ ایک رات کے لیے اس کو اپنا لیں اور بدلے میں ہماری دنیا بدل جائے گی۔ عامر نے مجھے بہت دیر تک دیکھا۔ ان کی آنکھوں سے 2 آنسو ٹپک کے فرش پہ گرے اور انہوں نے گہری اداسی کے ساتھ کہا، سائرہ، کیا تم واقعی یہی چاہتی ہو؟ کیا تمہیں میری محبت سے زیادہ وہ دولت عزیز ہے؟ میں نے بنا سوچے سمجھے ہاں میں سر ہلا دیا۔ عامر نے ایک سرد آہ بھری اور کہا، ٹھیک ہے، اگر تمہارا فیصلہ یہی ہے تو کل رات نازش کو یہاں بلا لو، میں تیار ہوں۔ ان کی یہ بات سن کے میں خوشی سے پاگل ہو گئی۔ عامر کی زبان سے ہاں سن کے میرے پاؤں زمین پہ نہیں ٹک رہے تھے۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے قسمت کی دیوی نے اچانک میرے غریب خانے کا رخ کر لیا ہو اور میری 7 نسلوں کی غریبی ایک ہی پل میں مٹ گئی ہو۔ اس رات عامر نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ وہ دیوار کی طرف منہ کر کے لیٹ گئے، لیکن میری آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ میں بستر پہ لیٹی ہوئی اندھیرے میں اپنے روشن مستقبل کے تانے بانے بنتی رہی۔ مجھے بار بار نازش کا وہ بنگلہ، اس کی چمکتی ہوئی گاڑی یاد آ رہی تھی اور میں سوچ رہی تھی کہ اب سب کچھ میرا ہونے والا ہے۔ اب مجھے کچن کے تپتے ہوئے چولہے پہ صبح سویرے اٹھ کے روٹیاں نہیں بیلنی پڑیں گی اور نہ ہی گلے کے سرکاری نلکے پہ پانی بھرنے کے لیے عورتوں کی جلی کٹی باتیں سننی پڑیں گی۔ میں نے اپنے تندرست جسم کو دیکھا جس پر عامر کی راتوں کی دیوانگی کا نکھار اب بھی موجود تھا، اور میں دل ہی دل میں نازش کا شکریہ ادا کر رہی تھی کہ اس کے ایک پاگل پن نے ہماری قسمت کا دروازہ کھول دیا تھا۔ اگلی صبح میں عامر سے بھی پہلے بستر سے اٹھ گئی اور میرے چہرے پہ ایک عجیب سی فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ عامر روز کی طرح خاموشی سے اٹھے، ان کے چہرے پہ ایک مردنی سی چھائی ہوئی تھی۔ ان کی آنکھیں رات بھر نہ سونے کی وجہ سے سرخ ہو رہی تھیں، لیکن مجھے ان کے اس دکھ سے کوئی غرض نہیں تھا کیونکہ میری آنکھوں پہ دولت کی پٹی بن چکی تھی۔ میں الماری کی طرف بھاگی اور اپنے ہاتھوں سے عامر کا سب سے اچھا اور صاف ستھرا لباس نکالا۔ یہ وہ کلف لگا ہوا سفید کرتا شلوار تھا جو وہ صرف عید کے دن پہنا کرتے تھے۔ میں نے اسے بہت احتیاط سے استری کیا اور جب عامر نہا کے کمرے میں آئے تو میں نے وہ لباس ان کے سامنے رکھ دیا۔ انہوں نے اس کرتے کو دیکھا اور پھر مجھے دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں گہرا سوال تھا لیکن وہ کچھ بولے نہیں۔ میں نے مسکرا کے کہا کہ آج آپ کو بہت اچھا لگنا چاہیے۔ نازش ایک امیر گھرانے کی عورت ہے، اس کے سامنے آپ کا اثر اچھا پڑنا چاہیے۔ عامر نے ایک لفظ بھی نہیں کہا اور وہ روبوٹ کی طرح وہ کپڑے پہننے لگے۔ میں بستر پہ بیٹھ گئی اور اپنا سستا سا موبائل فون نکال کر انٹرنیٹ پہ مہنگی مہنگی چیزیں دیکھنے لگی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں ان چیزوں کو خریدنے کے بارے میں سوچ بھی سکتی ہوں، لیکن آج میں ایسے دیکھ رہی تھی جیسے یہ سب کچھ میری مٹھی میں ہو۔ میں نے موبائل کی اسکرین عامر کے سامنے کی اور خوشی سے چہکتے ہوئے کہنے لگی،
عامر دیکھو یہ صوفہ سیٹ کتنا شاندار ہے نا، جیسے ہی نازش ہمیں بنگلے کے کاغذات اور پیسے دے گی میں سب سے پہلے اپنے نئے ڈرائنگ روم کے لیے یہی صوفہ آرڈر کروں گی۔ اور دیکھو یہ بیڈ روم سیٹ کتنا خوبصورت ہے، اس کا فرنیچر بالکل شاہی طرز کا ہے۔ اب ہم اس پرانے اور چوں چوں کرتے ہوئے بستر پہ نہیں سوئیں گے، بلکہ ہماری زندگی کسی بادشاہ اور ملکہ جیسی ہو جائے گی۔ عامر بس خاموشی سے مجھے دیکھتے رہے، ان کے چہرے پہ نہ کوئی غصہ تھا نہ ہی کوئی خوشی، وہ بس ایک مورت کی طرح کھڑے میری باتیں سن رہے تھے، جیسے ان کا اس سب سے کوئی تعلق ہی نہ ہو۔ میں اپنی ہی دھن میں مگن تھی۔ میں نے موبائل پہ شہر کے سب سے مہنگے اور نامور انٹرنیشنل اسکول کی ویب سائٹ کھولی اور کہنے لگی، عامر آپ کو معلوم ہے کہ میں نے اپنے بچوں کے لیے کیا سوچا ہے؟ ہمارے بچے اب اس محلے کے سرکاری اور گھٹیا اسکول میں نہیں پڑھیں گے جہاں ٹیچرز بچوں پہ دھیان ہی نہیں دیتے۔ میں اپنے بچوں کا داخلہ اس بڑے اسکول میں کراؤں گی جہاں امیروں کے بچے پڑھتے ہیں۔ وہاں میرے بچے انگلش بولنا سیکھیں گے، اور جب وہ بڑی گاڑیوں سے اتریں گے تو محلے کی یہی عورتیں جو آج مجھے حقارت سے دیکھتی ہیں دانتوں تلے انگلیاں دبا لیں گی۔ ہمارے بچوں کا مستقبل اتنا شاندار ہوگا کہ کوئی ہماری غریبی کا نام بھی نہیں لے سکے گا۔ عامر نے میری بات سن کے صرف اپنا سر ہلایا اور بغیر کچھ کھائے پیے گھر سے باہر نکل گئے، لیکن مجھے ان کے جانے کا کوئی ملال نہیں تھا، کیونکہ میرے دماغ میں تو کروڑوں روپے کا فرنیچر، بنگلہ اور اسکول گھوم رہے تھے۔ ابھی عامر کو گئے ہوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ محلے کی ایک پڑوسن شبانہ بھابی کسی کام سے میرے گھر آئیں۔ شبانہ بھابی اکثر میرے گھر آیا کرتی تھیں اور ہماری غریبی کا مذاق اڑانے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتی تھیں۔ آج جب وہ اندر آئیں تو انہوں نے دیکھا کہ پورا گھر بکھرا ہوا ہے اور میں موبائل ہاتھ میں لیے مسکرا رہی ہوں۔ انہوں نے طنز کرتے ہوئے کہا، سائرہ خیر تو ہے، آج صبح صبح اتنی خوش کیوں ہو رہی ہو؟ میاں کی تنخواہ میں کوئی بڑا اضافہ ہو گیا ہے کیا، یا کوئی لاٹری نکل آئی ہے؟ میں نے اپنے دوپٹے کو فخر سے سیدھا کیا اور چہرے پر ایک مغرور مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا، بھابھی اب وہ دن گئے جب ہم ایک ایک روپے کے لیے ترستے تھے۔ بہت جلد ہمارے دن بدلنے والے ہیں اور ہمارا یہ غریب خانہ ایک بہت بڑے اور عالی شان بنگلے میں تبدیل ہونے والا ہے۔ شبانہ بھابی نے حیرت سے اپنے دانتوں تلے انگلیاں دبا لیں اور کہنے لگی، ارے سائرہ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ عامر بھائی کی تو اتنی معمولی تنخواہ ہے، وہ بنگلہ کہاں سے خریدیں گے؟ میں نے ہنس کے کہا، بھابھی رشتوں اور تعلقات کی طاقت بہت بڑی ہوتی ہے۔ میری ایک بہت امیر سہیلی ہے جو ہم پہ بہت مہربان ہو گئی ہے اور وہ ہمیں شہر کے سب سے پوش علاقے میں ایک شاندار گھر دینے والی ہے۔ بس کچھ ہی دنوں کی بات ہے، ہم یہ گندگی گلی اور یہ چھوٹا سا کوارٹر چھوڑ کے ہمیشہ کے لیے یہاں سے چلے جائیں گے، پھر آپ ہمیں صرف ٹی وی پہ یا خوابوں میں ہی دیکھ سکیں گی۔ شبانہ بھابی میری یہ بات سن کے جل بھن گئیں اور ان کا چہرہ فک ہو گیا، اور بغیر کچھ کہے الٹے قدموں وہاں سے چلی گئیں، اور میں ان کی حالت دیکھ کر زور زور سے ہنس پڑی، کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ دنیا میرے قدموں میں ہے۔ دوپہر ڈھل چکی تھی، شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے، مگر میرے اندر کی بے چینی اور جوش تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ میں نے اپنے موبائل پہ گھڑی دیکھی، وقت جیسے رینگ رہا تھا۔ آج کی رات ہماری زندگی کی سب سے بڑی رات تھی، ایک ایسی رات جو ہمیں غربت کے اس تاریک گڑھے سے نکال کے عمارت کے آسمان پہ پہنچانے والی تھی۔ میں نے پورے گھر کا چکر لگایا، اس ایک کمرے کے کوارٹر کی ہر چیز مجھے آج اور زیادہ حقیر اور بدصورت لگ رہی تھی۔ کچن کی کالی پڑی ہوئی دیواریں، ٹوٹا ہوا صوفہ اور وہ پرانا بستر جس پہ میں اور عامر 7 سال سے سو رہے تھے، مجھے ان سب سے گھٹن ہو رہی تھی۔ میں دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ بس چند گھنٹے مزید، پھر اس پرانی دنیا سے میرا کوئی تعلق نہیں رہے گا۔ میں نے الماری کھولی اور اپنی الماری کے نیچے چھپائے ہوئے وہ پیسے نکالے جو نازش نے مجھے ایڈوانس کے طور پہ دیے تھے۔ نوٹوں کی وہ گڈی میرے ہاتھ میں تھی تو مجھے اپنی طاقت کا احساس ہو رہا تھا۔ میں نے ان نوٹوں کو چوما اور پھر شیشے کے سامنے جا کے کھڑی ہو گئی۔ میں نے اپنے تندرست وجود کو دیکھا، اپنے نکھرے ہوئے چہرے کو نہارا۔ میں نے سوچا اگر نازش عامر کے لمس کے لیے اتنی بڑی قیمت دے رہی ہے تو اس میں کچھ غلط نہیں، وہ بھی تو میری سہیلی ہے۔ اگر اسے بھی میری طرح عورت ہونے کا سچا احساس مل جائے تو یہ ایک طرح سے نیکی ہی تو ہے۔ میں اپنے لالچ کو نیکی کا لبادہ پہنا کے اپنے ضمیر کو پوری طرح سلا چکی تھی۔ شام کے 7 بجے عامر گھر لوٹے۔ ان کے قدموں میں ہمیشہ جیسی تیزی نہیں تھی، وہ بہت آہستہ آہستہ چلتے ہوئے اندر آئے۔ ان کا وہ سفید کلف لگا ہوا کرتا جو میں نے صبح استری کر کے رکھا تھا اب بھی ویسا ہی چمک رہا تھا، مگر ان کا اپنا چہرہ بجھا ہوا تھا، جیسے ان کے اندر کا کوئی چراغ گل ہو چکا ہو۔ انہوں نے کمرے میں قدم رکھا تو میری طرف دیکھا بھی نہیں، بس خاموشی سے کونے میں رکھی کرسی پہ بیٹھ گئے۔ میں ان کے قریب گئی، ان کے کندھوں پہ ہاتھ رکھا اور بڑے لاڈ سے کہا، عامر آپ اتنے اداس کیوں ہیں؟ آج تو ہمارے دکھوں کے خاتمے کا دن ہے، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ کل سے ہمیں کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا، آپ کو مل کی وہ 12 گھنٹے کی سخت ڈیوٹی نہیں کرنی پڑے گی۔ عامر نے کوئی جواب نہیں دیا، انہوں نے بس اپنی نظریں فرش پہ جمائے رکھی۔ ان کی یہ خاموشی مجھے تھوڑی عجیب لگی، مگر میں نے اسے ان کی مردانہ انا کا مسئلہ سمجھ کر نظر انداز کر دیا۔ میں نے کہا، عامر نازش 9 بجے تک یہاں پہنچ جائے گی، وہ اپنے ساتھ بنگلے کے کاغذات اور باقی کی رقم بھی لا رہی ہے۔
میں نے سب تیاری کر لی ہے، میں رات کو اپنی دوسری دوست کے گھر چلی جاؤں گی اور صبح ہی واپس آ جاؤں گی۔ آپ بس نازش کا خیال رکھیے گا، اسے وہ توجہ دیجیے گا جس کی وہ پیاسی ہے۔ عامر نے اب بھی کچھ نہیں کہا، انہوں نے بس ایک گہرا سانس لیا اور اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ ان کے چہرے پہ ایک عجیب سا سکون تھا، مگر یہ وہ سکون تھا جو کسی طوفان کے آنے سے پہلے کی خاموشی میں ہوتا ہے۔ ٹھیک 9 بجے گلی میں ایک بار پھر نازش کی بڑی اور چمکتی ہوئی گاڑی آ کے رکی۔ گاڑی کے بریکوں کی آواز سنتے ہی میرا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ میں جلدی سے دروازے کی طرف بھاگی۔ نازش گاڑی سے اتری۔ آج اس نے ایک بہت قیمتی کالا لباس پہن رکھا تھا، مگر اس کا چہرہ اب بھی اسی طرح زرد اور بیمار سا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک بڑا چمڑے کا بیگ تھا جس میں ہماری پوری زندگی بدلنے کا سامان موجود تھا۔ وہ جیسے ہی اندر داخل ہوئی، اس کی نظر عامر پہ پڑی جو سفید کرتے میں خاموش بیٹھے ہوئے تھے۔ نازش کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک ابھری، ایک ایسی چمک جو کسی پیاسے کے سامنے پانی آ جانے پہ ہوتی ہے۔ نازش نے وہ چمڑے کا بیگ میرے ہاتھ میں تھمایا اور دھیمی آواز میں کہا، سائرہ، یہ لو، اس میں اس شہر کے سب سے پوش علاقے کے بنگلے کے کاغذات ہیں جو میں نے تمہارے نام کر دیے ہیں، اور اس کے ساتھ یہ 1 کروڑ روپے کا کیش بھی ہے۔ اب تم اپنی زندگی جیسے چاہے جیو، مگر اب جو تم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا وہ پورا کرو۔ میں نے اس بیگ کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ نوٹوں اور کاغذات کا وہ وزن میرے ہاتھوں میں تھا تو مجھے لگا جیسے میں دنیا کی سب سے امیر عورت بن گئی ہوں۔ میں نے نازش کو دیکھا، پھر عامر کو دیکھا جو اب بھی اسی طرح خاموش بیٹھے تھے۔ میں نے عامر سے کہا، عامر، میں جا رہی ہوں، آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ عامر نے پہلی بار اپنی آنکھیں کھولی۔ انہوں نے مجھے دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں کوئی غصہ نہیں تھا، بس ایک آخری الوداعی لکیر تھی جو میرے دل کو چیر گئی۔ وہ کچھ نہیں بولے اور میں وہ بیگ لے کے جلدی سے گھر سے باہر نکل گئی، اپنے خوابوں کی دنیا کو سمیٹنے کے لیے۔ گھر سے باہر نکلتے ہی رات کی یخ بستہ ہوا کا ایک تند و تیز جھونکا سائیں سائیں کرتا ہوا مجھ سے ٹکرایا تو میرے پورے وجود میں ایک سنسنی خیز جھرجھری سی دوڑ گئی۔ میں نے نازش کا دیا ہوا وزنی چمڑے کا بیگ اپنے سینے سے اور زیادہ مضبوطی سے بھینچ لیا، جس کی زپ کے پیچھے کروڑوں روپے کا کیش اور نئے عالیشان بنگلے کے چمکتے ہوئے کاغذات موجود تھے۔ اس وقت میرے پاؤں زمین پہ نہیں پڑ رہے تھے اور میرا سر تکبر اور غرور سے آسمان کو چھو رہا تھا، لیکن جیسے ہی میں نے گلی کا آخری موڑ موڑا اور اپنے چھوٹے سے گھر کی مدھم پیلی روشنی میری نظروں سے اوجھل ہوئی تو میرے دل کے کسی ویران اندھیرے کونے میں اچانک ایک عجیب سی ہوک اٹھی جیسے مجھے اندر تک ہلا کے رکھ دیا۔ میں نے رات گزارنے کے لیے محلے کے ایک دوست کا گھر چنا تھا جو اکیلی رہتی تھی۔ میں نے اس کے مٹیالے گھر کے ایک چھوٹے سے الگ تھلگ کمرے میں جا کے بیٹھ گئی جہاں پرانے چھت کے پنکھے کی آواز کے علاوہ کوئی دوسرا شور نہیں تھا۔ میں نے وہ چمڑے کا بھاری بیگ اپنے سامنے لکڑی کی پرانی میز پہ رکھا اور جب اس کی زپ کھولی تو نوٹوں کی گڈیاں دیکھ کے میری آنکھیں چندھے آ گئیں۔ میں نے نئے نوٹوں کو اپنے کامتے ہوئے ہاتھوں میں لیا، ان کی مخصوص خوشبو سونگھی اور بنگلے کے سرکاری کاغذات پہ اپنا نام سائرہ بیگم لکھا ہوا دیکھا تو میری خوشی کے کوئی انتہا نہ رہی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں نے زندگی کی سب سے بڑی جنگ جیت لی ہے اور اب سائرہ ہمیشہ کے لیے غریب نہیں رہی بلکہ وہ اس محلے کی سب سے امیر ترین عورت بن چکی ہے۔ میں نے کمرے کے کونے میں لگے دھندلے شیشے میں اپنے تندرست وجود پہ نظر ڈالی جو عامر کی راتوں کی دیوانگی اور بے پناہ لمس کا مرہون منت تھا۔ میں سوچنے لگی کہ بس آج کی ایک رات کی تو بات ہے، کل صبح جب عامر میرے پاس واپس آئیں گے تو ہم اس گندی گلی اور ٹپکتی چھت کو چھوڑ کے ہمیشہ کے لیے ایک نئی دنیا میں چلے جائیں گے۔ میں نے اپنا موبائل نکال کے دوبارہ سے ان فرنیچر، بیڈ روم سیٹ اور گاڑیوں کی تصویریں دیکھنا شروع کر دیں تاکہ اپنے اندر اٹھنے والے نامعلوم خوف کو دبا سکوں، لیکن جیسے جیسے رات کا سیاہ اندھیرا گہرا ہوتا جا رہا تھا میرے اندر کا سکون سلب ہوتا جا رہا تھا اور دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو رہی تھی۔ جب رات کے 12 بجے تو کلاک کی ٹک ٹک میرے دل پہ ہتھوڑے کی طرح لگنے لگی اور مٹی کے اس چھوٹے سے بند کمرے میں مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میرا دم گھٹ رہا ہو۔ میرے ذہن کے پردے پہ بار بار اپنے اسی ایک کمرے کے کوارٹر کا نقشہ ابھر رہا تھا جہاں اس وقت عامر اور نازش اکیلے تھے اور نہ جانے کیا کر رہے ہوں گے۔ مجھے عامر کا وہ سفید کلف لگا ہوا چمکتا کرتا یاد آیا جو میں نے خود اپنے ہاتھوں سے اتنے چاؤ سے استری کر کے ان کے سامنے رکھا تھا۔ میرے کانوں میں عامر کا وہ آخری جملہ ایک قیامت بن کے گونجنے لگا کہ سائرہ، کیا تمہیں واقعی میری محبت سے زیادہ وہ دولت عزیز ہے؟ اس وقت مجھے ان کے لہجے کی وہ موت جیسی خاموشی اور ان کی آنکھوں کے بہتے ہوئے وہ 2 آنسو سمجھ نہیں آئے تھے، لیکن اب اس ہولناک تنہائی میں ان کا وہ لہجہ میرے پورے وجود کو آری کی طرح کاٹ رہا تھا۔ میں بستر پہ بار بار کروٹیں بدلنے لگی لیکن نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور ہو چکی تھی اور مجھے ہر گزرتا ہوا منٹ 1 سال جتنا لمبا محسوس ہو رہا تھا۔ آج تک عامر کے وہ گرم لمس، ان کا وہ دیوانہ وار پیار اور راتوں کی وہ والہانہ تپش صرف اور صرف میرا اثاثہ تھی، لیکن آج پہلی بار کوئی دوسری عورت اس مقدس لمس کو چکھنے جا رہی تھی اور یہ سوچتے ہی میرے اندر حسد اور پچھتاوے کی ایک ایسی ہولناک آگ بھڑکی جس نے میرے لالچ کے سارے محل کو ایک ہی پل میں جلا کے راکھ کر دیا۔ مجھے اپنے تندرست جسم پر اب ایک بھیانک قید لگنے لگی اور وہ کروڑوں روپے جو میرے سامنے میز پہ بکھرے پڑے تھے مجھے خون میں لت پت بے جان کاغذ کے ٹکڑے محسوس ہونے لگے۔
मेरा ज़मीर जो अब तक दौलत के नशे में अंधा और सोया हुआ था, वो अचानक जाग उठा और मुझे बुरी तरह मलामत करने लगा कि सायरा, तूने चंद टकों की खातिर अपने सच्चे शौहर का सौदा कर दिया। तूने अपने हाथों अपनी चादर बाजार में बेच दी। अब तू किस मुंह से आमिर के सामने जाएगी? रात के 2 बजे मुझसे मजीद उस कमरे में अकेले नहीं बैठा गया। मैं बिस्तर से दीवानी होकर उठी और कमरे के चक्कर काटने लगी। मेरा जी चाह रहा था कि मैं अभी इसी वक्त नंगे पाँव भाग कर अपने घर जाऊं और नाजिश के मुंह पे वो पैसे मार के अपने आमिर को उसके चुंगल से छीन लाऊं। लेकिन मेरे पैरों में उस दौलत की वो भारी जंजीरें बंधी हुई थी जो मैं खुद अपने हाथों से पहन के आई थी। मैंने रो रो के अपने दुपट्टे को भिगो दिया और बार बार खुदा के सामने सजदे में गिर के दुआएं मांगती रही कि काश सुबह जल्दी हो जाए और मैं जाके सब कुछ रोक दूं। मुझे अपना बंगले की परवाह थी, ना गाड़ी की और ना फर्नीचर की। मुझे बस अपना वो पुराना आमिर वापस चाहिए था जिसकी मुफलिस मोहब्बत पर पूरी दुनिया रश करती थी और जिसकी वजह से मैं एक भरपूर औरत बनी थी। जैसे ही सुबह का पहला हल्का सा उजाला आसमान पे नमूदार हुआ, मैंने वो चमड़े का बैग उठाया और बगैर अपना दुपट्टा और चादर संभाले दीवानों की तरह अपने घर की तरफ भागी। गलियों में अभी सुबह का गहरा सन्नाटा था और कुत्ते भौंक रहे थे, लेकिन मुझे किसी चीज़ का होश नहीं था। मेरे दिल में एक खौलनाक तूफान उठ रहा था और मुझे लग रहा था कि अगर मैं एक पल भी लेट हुई तो मेरी कायनात उजड़ जाएगी। मैं जैसे ही अपनी क्वार्टर के बाहर पहुंची तो मैंने देखा कि नाजिश की वो बड़ी चमकती हुई गाड़ी वहां मौजूद नहीं थी, यानी वो जा चुकी थी। मैंने कांपते हुए हाथों से अपने घर का दरवाज़ा धकेला जो अंदर से बंद नहीं था बल्कि सिर्फ भीड़ा हुआ था। जैसे ही मैं अंदर दाखिल हुई तो कमरे का मंजर देख के मेरे पांव तले से ज़मीन निकल गई। मेरी सांसें हलक में अटक गईं और मेरे हाथ से वो करोड़ों रुपए का बैग फर्श पे जा गिरा और नोट पूरे कमरे में बिखर गए। कमरे के वस्त में आमिर का वो सफ़ेद कलफ लगा हुआ कुर्ता ज़मीन पे पड़ा हुआ था जो अब खून के गहरे सुर्ख धब्बों से लथपथ हो चुका था और पूरे कमरे में एक अजीब सी बू फैली हुई थी। मेरे मुंह से एक चीख निकलते निकलते रह गई और मैंने अपने दोनों हाथ अपने मुंह पर रख लिया ताकि मेरी आवाज़ बाहर ना जा सके। बिस्तर की चादर पूरी तरह से बिखरी हुई थी, लेकिन कमरे में ना आमिर थे ना नाजिश थी। मेरी आंखें फटी की पटी रह गईं और मेरा पूरा तंदुरुस्त वजूद खौफ से लरसने लगा, जैसे किसी ने मेरी रूह को छील दिया हो। मैं कांपते हुए कदमों से आगे बढ़ी और ज़मीन पे पड़े उस खून आलूद कुर्ते को अपने हाथों में उठाया तो मेरी सिसकियां बंद गईं, क्योंकि ये वही कुर्ता था जिसे मैं अपने हाथों से इस्त्री किया था ताकि मेरा शौहर किसी दूसरी औरत के सामने अच्छा लग सके। उसी लम्हे मेरी नज़र बिस्तर के सिरहाने रखे हुए शीशे पे पड़ी जहाँ आमिर ने हमेशा की तरह अपनी डायरी का एक सफ़ेद सफ़ा फाड़ के रखा हुआ था और उस पर कलम से कुछ लिखा हुआ था। मैंने लरसते हुए हाथों से उस कागज़ को उठाया तो उस पर आमिर की लिखाई में एक तफसीली ख़त लिखा हुआ था जो मेरे नाम था। ख़त पे आमिर के बहते हुए आंसुओं के निशानात अब भी खुश्क नहीं हुए थे। उसके अल्फाज मेरे दिल पे किसी खंजर की तरह चलने लगे। ख़त में लिखा था कि सायरा, जब तुमने चंद टकों की खातिर मेरी मोहब्बत, मेरी गैरत और रिश्तों के तकद्दुस का सौदा उस अमीर औरत के साथ किया था तो उसी पल आमिर की रूह मच चुकी थी, क्योंकि मर्द सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है मगर अपनी बीवी के हाथों अपनी गैरत का सौदा कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। खत में आगे लिखा था कि सायरा, तुमने मुझसे कहा था कि नाजिश को वो लम्स और वो तंदुरुस्ती चाहिए जो मैं तुम्हें रातों की दीवानगी में देता हूँ, लेकिन तुम इतनी अंधी हो चुकी थी कि तुम ये भूल गई कि मर्द का लम्स बाजार में बिकने वाला कोई गोश्त का टुकड़ा नहीं होता जो पैसे देख के पिघल जाए, बल्कि वो तो रूह का रिश्ता होता है जो सिर्फ सच्ची मोहब्बत से ही जागता है। नाजिश जब यहाँ आई और उसने दौलत के घुमंड में मुझे छूने की कोशिश की तो मुझे तुम्हारा वो लालची चेहरा याद आ गया जिसने मुझे बेच दिया था और मेरे अंदर एक ऐसी नफरत जागी कि मैंने उस औरत को धिक्का दे के दूर कर दिया। उसे जब देखा कि उसकी दौलत मेरी गैरत के सामने हार गई है तो वो पागल हो गई और उसे शीशे की वो बोतल उठा के मेरे सर पे दे मारी, जिससे मेरा यह खून बह निकला। मगर मैंने फिर भी अपनी गैरत का सौदा नहीं होने दिया। आमिर ने ख़त के आखिर में लिखा था कि सायरा, नाजिश अपनी इस इबरतनाक हार और रुसवाई के बाद रातों के अंधेरे में यहाँ से रोते हुए भाग गई, क्योंकि उसे समझ आ गई थी कि दुनिया की हर चीज़ पैसे से नहीं खरीदी जा सकती और मैं अपना ये बहता हुआ खून और अपनी ये मरी हुई गैरत लेकर इस घर से हमेशा के लिए जा रहा हूँ जहाँ मेरी बीवी ने मुझे चंद टकों की खातिर बाजार में खड़ा कर दिया। अब तुम्हारे पास वो करोड़ों रुपए का बैग भी है और इस शहर का सबसे महंगा बंगला भी। अब तुम इस फर्नीचर को भी खरीदो और बच्चों को बड़े स्कूल में भी डालो, लेकिन याद रखना, अब तुम्हें उम्र भर आमिर का वो सच्चा प्यार नसीब नहीं होगा जिस पर पूरी दुनिया रश करती थी। मैं वो खत पढ़ के वहीं फर्श पे ढेर हो गई और दीवानों की तरह आमिर के उस खून आलूद कुर्ते को अपने सीने से लगा के रोने लगी। मुझे लग रहा था कि मैंने अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा जुआ हार दिया है। मैंने अपने भरपूर तंदुरुस्त जिस्म को देखा जिससे मुझे कभी इतना नाज था, और फिर उस खाली बिस्तर को देखा जहाँ अब सिर्फ आमिर के खून के धब्बे बाकी थे। और मुझे एहसास हुआ कि मैं सब कुछ पा के भी आज दुनिया की सबसे गरीब और तन्हा औरत बन चुकी हूँ, जिसका शौहर उसकी अपनी नादानी की वजह से उससे हमेशा के लिए छिन चुका था। उस हौलनाक रात को गुजरे अब 5 माह हो चुके थे, मगर मेरे दिल के जख्म आज भी उतने ही हरे थे जैसे ये कल ही की बात हो। मैंने नाजिश के उस करोड़ों रुपए के बैग और बंगले के कागजात को कभी हाथ भी नहीं लगाया, बल्कि उसी दिन वो सब कुछ वापस उसके हवाले कर दिया था। उसे भी एहसास हो गया कि उसे गलत रास्ता चुना था तो उसे खुद मुझसे माफ़ी मांगी,
मगर मैं उसे क्या माफ़ करती, वो तो खुद भी गुनहगार थी। मैं इस गंदी गली के इस छोटे से उखड़े हुए प्लास्टर वाले क्वार्टर में रह रही थी और लोगों के घरों में बर्तन मांज कर और कपड़े धो के अपने बच्चों का पेट पाल रही थी। इन 5 माह में मेरा वो तंदुरुस्त तवाना जिस्म जिसमें मोहल्ले की औरतें रश करती थीं, अब पूरी तरह मुरझा चुका था। मैं हर रोज़ रात को उसी पुराने बिस्तर पे लेटती तो खुदा से सिर्फ एक ही दुआ मांगती कि या अल्लाह, मुझे मेरे गुनाह की सज़ा मिल चुकी है, बस एक बार मुझे मेरे आमिर से मिला दे ताकि मैं उनके कदमों में गिर के अपने इस लालच की माफ़ी मांग सकूं। एक शाम अचानक मेरे घर के पुराने लकड़ी के दरवाजे पे किसी ने बहुत धीमी सी दस्तक दी। जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने का मंजर देखकर मेरी सांसें हलक में रुक गईं और मेरी आंखों से आंसुओं का सैलाब उबल पड़ा। दरवाजे पे कोई और नहीं बल्कि मेरा आमिर खड़ा था। मैं बगैर कुछ सोचे समझे आमिर के कदमों में गिर गई और उनके पैरों को अपने आंसुओं से धोने लगी। मैं रो रो के चिल्ला रही थी, आमिर मुझे माफ़ कर दे, मैं अंधी हो गई थी, लालच ने मेरी मत मारती थी। मैंने इस दौलत को ठुकरा दिया। मैं 5 साल से इस गरीब खाने में आपका इंतज़ार कर रही हूँ। खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दें और मुझे अपने सीने से लगा लें। आमिर ने मुझे बहुत देर तक रोते हुए देखा। उनका दिल पिघल गया क्योंकि वो मर्द थे और मुझसे सच्ची मोहब्बत करते थे। उन्होंने मुझे बाजू से पकड़ के ऊपर उठाया और अपने उसी पुराने मजबूत हाथों से मुझे अपने सीने से लगा लिया। जैसे ही आमिर का वो गरम और जाना पहचाना लम्स 5 माह बाद मेरे मुरझाए हुए वजूद से टकराया तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी मरी हुई रूह में दोबारा जिंदगी दौड़ गई हो। आमिर ने धीमी और कांपती आवाज़ में कहा, सायरा, मैंने तुम्हें 5 माह इस तपती हुई भट्टी में सिर्फ इसलिए छोड़ा था ताकि तुम्हें एहसास हो कि दुनिया की कोई भी दौलत मियाँ बीवी के पाकीज़ा रिश्ते और मोहब्बत का नेमोल बदल नहीं हो सकती। मैंने तुम्हारा पछतावा और तुम्हारी तौबा देख ली है, इसलिए मैं वापस आ गया हूँ। 5 माह बाद वो सच्चा सुकून और तंदुरुस्ती दोबारा महसूस होने लगी जो मैंने दौलत के बदले बेच दी थी। और मुझे समझ आ गई थी कि औरत का असल निखार और सरमाया सिर्फ उसी शौहर की सच्ची मोहब्बत होती है।